رتبہ نبی کا سب سے بڑا ہے خدا کے بعد، بڑا ہے خدا کے بعد، رتبہ نبی کا سب سے بڑا ہے خدا کے بعد، بڑا ہے خدا کے بعد، رتبہ نبی کا سب سے بڑا ہے خدا کے بعد، بڑا ہے خدا کے بعد، کہ رتبہ نبی کا سب سے سب سے بڑا ہے خدا کے بعد، رتبہ نبی کا سب سے بڑا ہے خدا کے بعد، کہ رتبہ نبی کا سب سے، رتبہ نبی کا سب سے بڑا ہے خدا کے بعد، ارے آئے گا اب نبی نہ کوئی، آئے گا اب نبی نہ کوئی مصطفیٰ کے بعد، ہاں مصطفیٰ کے بعد، آئے گا اب نبی نہ کوئی مصطفیٰ کے بعد، میرے مصطفیٰ کے بعد، رتبہ نبی کا سب سے بڑا ہے خدا کے بعد، بڑا ہے خدا کے بعد. اور ایک شعر عاشق مصطفیٰ کے دل میں طلب کیا ہوتی ملاحظہ کریں، کہ یا رب دکھا دے جلوائے رخسار مصطفیٰ، یا رب دکھا دے جلوائے رخسار